बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। किसान भाइयों, आज का जो मेरा मौजू है वो है कि सबसे बेहतर और अच्छा मौसम कौन सा है जिस मौसम में अगर आप मूली लगाएंगे तो ज़्यादा रिज़ल्ट अच्छा आएगा, ज़्यादा ग्रोथ करेगी, उगेगी और ज़्यादा पैसों की सेल होगी और घर में खुशहाली आएगी। तो आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अच्छी बात को सुनना और आगे फैलाना ये भी सदका जारिया है। तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करो। ये मैं मूली के मुतल्लिक़ मुसलसल तीसरी वीडियो बना रहा हूँ। पहली मैंने बनाई थी 30 जून को, जिसके मुतल्लिक़ मैंने ज़िक्र किया था कि जुलाई में आपने अगर मूली काश्त करनी है वो कैसे करनी है। दूसरी वीडियो मैंने कल बनाई थी कि आपने अगस्त के महीने में अगर आप मूली काश्त करेंगे तो क्या रिज़ल्ट देगी, और जो सबसे बेहतर और अच्छी मूली उगाने का जो मौसम है, जो महीना है, उसके मुतल्लिक़ आज मैं तीसरी वीडियोस बना रहा हूँ। तो जिस महीने का मैं ज़िक्र करूँगा, इस महीने में आप जो चीज़ भी लगाएंगे वो नेचुरली और असल होगी। तो लिहाजा जब भी आप मूली काश्त करें तो आपने सितंबर के आखिरी हफ्ते में काश्त करनी है या आपने अक्टूबर में काश्त करनी है। तो सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, मैं हर वीडियो में ये बात करता हूँ कि आप सबसे पहले ज़मीन की जो तैयारी है, जो उसकी बुनियाद है, अगर वो अच्छे तरीके से करेंगे तो आपको ख़ास कर जब आप उसको पानी लगाएंगे तो बहुत कम पानी लगेगा और आपको ज़्यादा प्रॉफिट आएगा। तो लिहाजा सबसे पहले ज़मीन को बनाएं, पानी लगाएं, हल चलाएं, उसके बाद उसको कंप्यूटर करें, हमवार करें। हमवार करने के बाद दोबारा आपने एक या दो हल नहीं चलाने, कम से कम 7-8 दफ़ा आपने सीन लगानी है और 2 दफ़ा आपने सुहागे का इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपने जो अक्टूबर में मूली लगानी है वो सबसे कम बीज लगेगा। जो आप जुलाई के महीने में मूली लगाएंगे 4 किलो बीज लगेगा, क्योंकि जुलाई के महीने में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। और जो आप अगस्त के आखिर में लगाएंगे 2 किलो बीज लगेगा, क्योंकि अगस्त में गर्मी कम होना शुरू हो जाती है। और जब सितंबर के आखिरी हफ्ता और या अक्टूबर के पहले हफ्ते में जो मूली आप लगाएंगे तो वो सारे का सारा बीज उग आएगा। लेकिन जो आपने बीज डालना है वो 1200 ग्राम से लेकर 1500 ग्राम तक आपने 1 एकड़ में बीज डालना है। तो अगर आप छट्टे पे बीज डालेंगे तो कोशिश करें 1200, मैं खुद डालता हूँ 1200 ग्राम, लेकिन आपने 1500 ग्राम डालना है। इस नीयत से डालना है कि हो सकता है कुछ बीज नीचे चला जाता है गहराई में, वो उगता नहीं है, तो बाकी रह जाएगा 1000 से लेकर 1200 ग्राम तक। अगर आपने चोपा लगाना है मूली का तो आपको 1 किलो बीज 1 एकड़ में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एक आपने बीज लगाना है तो वो एक ही उगेगा। 2-2, 3-3 अगर आप बीज लगाएंगे तो वो मूली मोटी नहीं होगी, वो लंबी हो जाएगी, पतली हो जाएगी, टेढ़ी हो जाएगी। तो अगर आपने चोपे के साथ लगाना है तो 1 या 2 बीज लगाएं, सख्ती करें। जो चोनियाँ वगैरह होती हैं, ख़वातीन वगैरह होती हैं जो मूली के बीज लगाती हैं, तो इससे ज़्यादा ना लगाएं। और 1 किलो बहुत ज़्यादा बीज है, अगर कम हो जाए तो 100 ग्राम इसके ऊपर आपको डालना पड़ेगा, क्योंकि आपने एक बीज लगाना है। तो और अगर आपने छट्टा देना है तो फिर आपने 1500 ग्राम जो बीज है मूली का वो लेना है, और उसको सबसे पहले आपने ज़हर लगानी है और छट्टा दे देना है। और उसके साथ ही आपने 1 बोरी DAP की लेनी है, क्योंकि जो हमारी ज़मीनें हैं वो हिल चुकी हैं, वो आजकल उनकी ज़मीन की मजबूरी बन चुकी है। या उनको गोबर की खाद दे, अगर नहीं आपके पास है तो DAP कम से कम 1 बोरी ज़रूर डालें। अगर आपके हालात अच्छे हैं
تو بھائی 1.5 سے 2 بوری بھی ڈال سکتے ہیں، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ بیج اور اس کے بعد آپ نے ڈی اے پی یہ ایک ساتھ آپ نے چھٹا لگا دینا ہے۔ پہلے آپ نے کمپیوٹر کروا لیا تھا، تو پھر آپ نے اس میں ڈرل سے کھیلیاں بنوا لینی ہے۔ ناکو بنانے کے بعد آپ نے اس کو پانی لگانا ہے۔ جب پانی لگانا ہے تو کھیلی کا جو 5واں حصہ ہے نیچے سے اوپر 4 حصے آپ نے پانی لگانا ہے، اور 5واں حصہ آپ نے پانی نہیں لگانا۔ وہ سلاب کی شکل میں وہ جذب کرتا ہوا اس کے چوٹی پہ آ جائے گا اور وہ مولی زیادہ لگے گی۔ اور موسم بھی اکتوبر میں بہت اچھا آئے گا، اور اکتوبر کے مہینے میں آپ کو جو دوسرا پانی لگانا ہے وہ آپ کو لگانا پڑے گا تقریباً 10 دنوں کے بعد۔ جب آپ کی مولی 15 دنوں کی ہو جائے تو آپ نے فوری طور پر اس کو احتیاطاً سپرے کرنی ہے، احتیاطاً، کیونکہ اکتوبر کے مہینے میں بیماری کم لگتی ہے، وہ نیچرلی اور اصل مہینہ ہوتا ہے مولی اور شلجم بیجنے کا۔ لیکن جولائی اور اگست میں اگر آپ کاشت کریں تو ہر حالت میں پہلے 10 دنوں میں آپ نے سپرے کیڑی کی ضرور کرنی ہے، اور اکتوبر کے مہینے میں نہ بھی کریں تو کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ تو لہٰذا 15 دنوں کے بعد جب آپ پانی لگائیں تو 1 بوری جو یوریا کی ہے وہ آپ نے ہر حالت میں لگانی ہے۔ اور جب آپ کی مولی 1 ماہ کی ہو جائے تو آپ نے 5 کلو یوریا لینی ہے، اور 5 کلو آپ نے ڈی اے پی لینی ہے، اور 1 بوری آپ سپرے سینٹر پہ جائیں، وہاں پہ جا کر آپ نے سلفر کی لینی ہے۔ یہ ایک ڈرم میں ڈالیں اور اس کو ڈنڈے کے ساتھ ہلائیں۔ جب وہ کھر جائے اس وقت وہ جہاں سے پانی داخل ہوتا ہے آپ کی زمین کو، وہاں ڈرم رکھیں اور ٹوٹی چھوڑ دیں، اور ساتھ پانی بھی لگاتے جائیں۔ 1 مہینہ اور 25 دنوں میں، یہ میں نے آپ کو بہت زیادہ ٹائم دے دیا ہے، جتنی آپ نے محنت کی ہے اور میں نے بتایا ہے۔ الحمدللہ کسان تو 1.5 ماہ میں مولی مارکیٹ میں آ جاتی ہے، لیکن میں 10 دن اوپر دے رہا ہوں کہ 1 مہینہ 25 دنوں میں نیچرلی اور اصل سیزن میں مولی جو مارکیٹ میں سیل ہوگی، اور الحمدللہ جو 1 ایکڑ کی پیداوار ہوگی جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اگر آپ کی زمین میرا زمین ہے، اچھی زمین ہے، 400 سے لے کر 500 من تک 1 ایکڑ سے مولی نکلے گی الحمدللہ۔ جتنی میں نے آپ کو خوراک بتائی ہے، اگر اس سے زیادہ بھی ڈال دیں مولی خراب نہیں ہوگی، لیکن کم از کم اتنی خوراک آپ ضرور ڈالیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کے بچوں کا جو رزق ہے وہ بہت اچھا خاصا اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا، اگر آپ کے نصیب میں ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے انسان سارے لوازمات پورے کر دیتا ہے، لیکن اوپر سے طوفانی بارش آ جاتی ہے اور سارا سسٹم خراب ہو جاتا ہے، پھر ہم شکوہ نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ ہمیشہ یہ ذہن میں سوچیں کہ ہمارے نصیب میں اتنا تھا۔ بعض انسان ایسے ہوتے ہیں وہ اچھا کام بالکل نہیں کرتے، لیکن اللہ کی مخلوق کو راضی رکھتے ہیں۔ وہ ایک نماز بھی نہیں پڑھتے، لیکن ان کے نصیب میں رزق اتنا ہوتا ہے، وہ ایک ہاتھ سے چھٹا لگاتے ہیں اور دوسرے ہاتھ سے ڈالر آنا باہر ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا اگر آپ کے نصیب میں رزق ہے تو مجھے یقین ہے کہ آپ کے گھر میں ڈالروں کی بارش ہو جائے۔ لیکن ایک بات جاتے جاتے میں ضرور آپ سے کہوں گا کہ اس میں جو عشر ہے وہ آپ نے ضرور نکالنا ہے۔ وہ کیسے نکالنا ہے؟ روزانہ کی بنیاد میں 2 گھروں میں آپ نے یا 3 گھروں میں آپ نے جو مولی ہے وہ آپ نے جا کر دینی ہے، چاہے رشتہ دار ہوں، چاہے امیر ہوں، چاہے غریب ہوں۔ ڈیلی کی بنیاد میں 3 گھر 4 گھر 2 گھروں میں آپ نے مولی دینی ہے۔ وہ خوش ہوں گے، زکوٰۃ بھی نکلے گی، اور اینڈ پہ جتنی آپ کی دولت جمع پونجی اکٹھی ہوگی، اگر اس میں آپ 20واں حصہ عشر بھی نکال دیں تو وہ جرم نہیں ہے، اللہ اور راضی ہوگا، اور آپ دیکھیں گے آپ دنوں میں اوپر آئیں گے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے اسے لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ ہو سکتا ہے ویڈیوز میں کچھ اچھی باتیں میں نہ کہہ سکا ہوں تو آپ میری رہنمائی کر دیجئے تاکہ میں اگلی ویڈیو میں وہ بات دوبارہ کہہ دوں۔ میرا ارائم فیملی سے تعلق ہے، ہم یہ تمام فصلیں کاشت کرتے رہتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں۔ اللہ حافظ۔